अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप? उम्मीद है कि आप खैर व आफियत से होंगे। जहां भी हूं अल्लाह ताला आपको शादो आबाद रखे। मैं मोहम्मद नाजिम हुसैन अजहरी मदनापुरी, आप देख रहे हैं नाजिम के वाक़ियात। क्योंकि मैं बहुत प्यारी प्यारी बातें उलमा इकराम की आपके सामने लेके हाजिर होता हूँ। वो बातें उलमा इकराम की जिसको सुनने के बाद अगर इंसान अमल करे तो उसकी दुनिया भी सवर जाएगी और उक़बा भी सवर जाएगा। मोतबर आलिम दीन के बयान मैं आपके सामने पेश करता हूँ। और आइए आज मैं सैयद अमीनुल कादरी का वो बयान पेश कर रहा हूँ जो उन्होंने औरतों के ताल्लुक से दिया है कि अगर नेक परहेजगार औरत होती है तो घर में खैर बरकत होती है, तरक्की होती है। और उन्होंने हजरत राबिया बसरी का जिक्र भी किया है। आइए उनके इस बयान को सुनते हैं, उनके बयान को पूरा सुनिए। आप नाच गाने की वीडियो में अपना वक्त बर्बाद कर देते हैं, आपकी दुनिया भी बर्बाद होती है, उक़बा भी बर्बाद होती है। हम और आप मुसलमान हैं, अहले सुन्नत वल जमात से ताल्लुक रखने वाले हैं, तो हमें और आपको नाच गाने की वीडियो नहीं बल्कि जिक्र रसूल की वीडियो हमें और आपको सुनना चाहिए। आइए सैयद अमीनुल कादरी के बयान को सुनते हैं, उनकी वीडियो को पूरा सुनिए। अगर हम अपना रिश्ता अपने अल्लाह से जोड़ लेते हैं, अल्लाह से करीब कर लेते हैं, तो पता है क्या होगा? तुम्हें कहीं जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तुम जो कहोगी तुम्हारे कहने पर वैसा ही हो जाएगा। तुम जिसके सर पे हाथ रख दोगी उसकी तकदीर बदल जाएगी। शर्त यह है कोई पाक दामन तो बन के देखे, कोई मुत्तकी तो बन के देखे, कोई अल्लाह से डरने वाला तो बन के देखे। आइए, जब कोई औरत वाकई अल्लाह से रिश्ते को मजबूत कर लेती है, जब वाकई कोई औरत मुत्तकी परहेजगार बन जाती है, जब वाकई कोई औरत इबादत गुजार बन जाती है, तो फिर अल्लाह उसकी कितनी सुनता है, उसकी शान क्या हो जाती है। आपने खातून का नाम सुना होगा, हजरत राबिया बसरी का नाम आपने बार बार सुना होगा। जब भी औरतों का जिक्र आता है, नेक औरतों का, तो राबिया बसरी का जिक्र आता ही आता है। राबिया बसरी एक मर्तबा हज के लिए गई, अल्लाह अकबर, और जब हज करके लौट रही थी तो रास्ते में उनका ऊंट मर गया। उनका ऊंट मर गया तो सवारी खत्म हो गई। तो राबिया ने क्या किया? देखो नाज़े बंदगी कैसा है, अंदाज कैसा है, खुदा पे नाज करने का अंदाज कैसा है। इसलिए कि मोहब्बत जो थी, प्यार जो था, उल्फत जो थी, तो राबिया आसमान की तरफ निगाह उठा के कहती है, क्या कोई बादशाह भी अपने कमजोर गुलाम के साथ ऐसा करता है कि रास्ते में उसका ऊंट मार देता है? हज को बुलाया और हज को आई, अब हज करके वापस जा रही थी तो तूने मेरा ऊंट मार दिया, मेरा ऊंट मर गया, अब बता मैं क्या करूं, कैसे घर जाऊं? क्या कोई बादशाह भी कमजोर गुलामों के साथ ऐसा करता है? अल्लाह अकबर। तारीख में आता है नास के साथ सिर्फ ये जुमले कहने थे, अभी जुमले मुकम्मल भी नहीं हुए थे कि उनका मुर्दा ऊंट उठ करके खड़ा हो जाता है। अंदाजा फरमाए, औरतें फेसबुक चला रही है, औरतें यूट्यूब पर वक्त बर्बाद कर रही है। ऐ खातूने जन्नत की कनीजो, अपने अल्लाह से रिश्ता जोड़ो। हमारा रब बहुत ताकतवर है, हमारा रब बहुत कुव्वत वाला है। किसी और तरफ नजर करने की जरूरत नहीं है, बल्कि अपने अल्लाह से अपने रिश्ते को मजबूत करने की जरूरत है। वो कौन सी नेमत है जो अल्लाह की बारगाह में नहीं मिलती, जो अल्लाह के दर से नहीं मिलती? ऐ खातूने जन्नत रदी अल्लाह ताला अन्हा की कनीजो, दरअसल परेशानियां इसलिए है, तकालीफ इसलिए है, मुसीबतें इसलिए है कि हमारा रिश्ता अल्लाह से कमजोर हो गया है। मुझे बताएं, हम अल्लाह को याद कब करते हैं, हम खुदा को याद कब करते हैं? जब मुसीबत आती है याद करते हैं, तो भी सही तौर पे याद नहीं करते, पूरे यकीन से याद नहीं करते। आप खुद सोचो, इतने बड़े हजारों के मजमे में कितनी बहनें हैं जो 5 वक्त की नमाज पाबंदी से पढ़ती है? अपने आप में डूब करके सोचो मेरी बहनों, बताओ कितनी बहनें हैं जो 5 वक्त की नमाज पाबंदी से पढ़ती है? मेरी बहन, एक वक्त की नमाज के लिए सिर्फ 10 मिनट का टाइम लगता है, 10 मिनट का। और याद रखना, कोई अल्लाह वाला बनना चाहे, आसान तरीका है, नमाज पढ़ो, अल्लाह वाले बन जाओ। इसलिए कि नमाज को छोड़ कर किसी को ना अल्लाह मिला है ना अल्लाह मिल सकता है। नमाज को छोड़कर अल्लाह से किसी का रिश्ता ना कभी मजबूत हुआ है ना कभी मजबूत हो सकता है। ऐ खातूने जन्नत की कनीजों, जब सैयदना फारूक आजम उमर इब्ने खत्ताब रदी अल्लाह ताला अन्हु को शहीद करने के लिए जख्म लगाए गए, पूरे जिस्म से खून बह रहा था, पूरे जिस्म से खून रस रहा था। ऐसे में आप तयम्मुम करके नमाज की तैयारी कर रहे थे। किसी ने कहा अमीरुल मोमिनीन
پورا وجود خون سے لہو لہان ہے. اب بھی آپ نماز کی سے میں نے سنا جس کی نماز نہیں اس کا دین نہیں, یعنی دیندار رہنا ہے تو نماز پڑھنا پڑے گا. اب میری بہنوں مجھے بتاؤ, ہم سوچتے اللہ ہماری سنتا نہیں, اللہ ہماری دعائیں قبول نہیں کرتا, معاذ اللہ یہ شکوے لے کر کے بیٹھے ہو. بتاؤ ایک وقت کی نماز کے لیے صرف 10 منٹ کا ٹائم لگتا ہے. کہا جاتا ہے کہ رابعہ بصری پوری رات عبادت کرتی تھی, اور جب آپ سے کہا گیا آپ پوری رات عبادت کرتی ہے سوتے کیوں نہیں ہے, تو جواب دیا کرتی تھی کیا کروں, جس کا رب نہیں سوتا بندے کو سوتے ہوئے شرم نہیں آتی, وہ جاگ رہا ہے میرا آقا اور میں کیسے سو جاؤں. آؤ آپ کو بتاؤں اے خاتون جنت کی کنیزوں, جو اللہ کے مقربین ہوتے ہیں, جو اللہ کے قریبی لوگ ہوتے ہیں, اللہ ان کی سنتا ہے, ہر فریاد سنتا ہے. ہم نے سب کے قریب ہونے کی کوشش کی, رب کے قریب ہونے کی کوشش نہیں کی. ذرا رب کے قریب ہو کر تو دیکھیں, پھر دیکھنا واللہ تمہیں تعویذات کی ضرورت نہیں پڑے گی. رب کے قریب ہو کر دیکھیے, آپ کو وظیفوں کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی. رب کے قریب ہو کر کے دیکھیے, کنیزیں بک رہی تھی. پہلے انسان خریدے اور بیچے جاتے تھے, غلام اور کنیزوں کی شکل میں انسان خریدے اور بیچے جاتے تھے. اللہ اکبر. اے خاتون جنت کی کنیزوں, حضرت عطا نے دیکھا ایک پاگل کنیز بک رہی ہے, ایک جس کو لوگ پاگل کہہ رہے تھے وہ پاگل کنیز بک رہی ہے. اللہ اللہ. جب اس کو بکتے ہوئے دیکھا تو حضرت عطا وہاں پر تشریف لے گئے. بڑے محدث تھے, بڑے عالم تھے, وہاں صوفی بھی تھے, وہاں تشریف لے گئے. تو لوگوں نے کہا یہ پاگل کنیز کون خریدے گا, تو چند درہم دے کر پاگل ہونے کے بعد بھی خرید لیا. اور جب اس کو گھر لائے, اللہ اکبر, تو وہ پاگل سمجھ کر کے اس کو ایک جگہ پہ رکھ دیا. اور رکھنے کے بعد جیسے ہی رات ہوئی, رات نے اپنی سیاہ زلفوں کو جو ہے وہ افق پر بکھیرنا شروع کیا. گویا کہ یوں کہہ لے جیسے ہی رات مکمل شباب کی طرف اپنے قدموں کو بڑھانے لگی تو حضرت عطا نے کیا دیکھا, بستر پہ آپ لیٹے ہوئے ہیں, چپکے سے وہ کنیز اٹھتی ہے, اٹھنے کے بعد وضو کرتی ہے اور وضو کر کے مصلی بچھا کے نماز شروع کر دیتی ہے. اللہ اکبر. حضرت عطا سوچ رہے تھے یہ تو پاگل ہے, پاگل لوگ بھی کوئی نماز پڑھتا ہے, پاگل لوگ بھی کوئی عبادت کرتا ہے, پاگل بھی کوئی اللہ کا ذکر کرتا ہے. لیکن جب اس خاتون کو مصلی پہ کھڑے ہوئے دیکھا, عبادت میں دیکھا, تو دبے پیر اس کے قریب گئے. وہ نماز پوری کر کے کیا کہہ رہی تھی جانتی ہے میری بہنوں, وہ کہہ رہی تھی اے اللہ, جو تو مجھ سے پیار کرتا ہے نا, جو تو مجھ سے محبت کرتا ہے نا, اس محبت کا واسطہ ذرا میری فریاد کو سن لے. تو حضرت عطا چونکہ محدث تھے, فقیہ تھے, صوفی تھے, رہا نہیں گیا, آپ نے فوراً ٹوک دیا. چھپنا چاہتے تھے چھپ نہ سکے, دبے پیر گئے تھے مگر برداشت نہ ہوا, زبان سے نکلا اے کنیز اپنی زبان پہ کنٹرول کر, ادب کی حدوں کو پار نہ کر. تو اتنی بڑی ہو گئی کہ تو کہہ رہی ہے کہ اللہ تو مجھ سے جو پیار اور محبت کرتا ہے اس محبت کا واسطہ میری فریاد کو سن لے. ارے نادان, یہ نہ بول بلکہ یہ بول کہ اللہ جو میں تجھ سے محبت کرتی ہوں اس کا واسطہ اللہ تجھ سے کب سے پیار کرنے لگا, تو کب سے اللہ کی محبوب ہو گئی. پتا ہے خدا کا محبوب کوئی یوں ہی نہیں بنتا, مقام محبوبیت کسی کو یوں ہی نہیں ملتا. اس پاگل کنیز کو جس کو لوگ پاگل سمجھ رہے تھے, حضرت عطا کی طرف دیکھا اور کہا عطا اللہ کی عزت کی قسم وہ مجھ سے پیار کرتا ہے, وہ مجھ سے پیار کرتا ہے, وہ مجھ سے پیار کرتا ہے. اور پھر فرمایا اگر پیار نہ کرتا تو دیکھا تو بستر پہ پڑا تھا, تجھے سلا دیا اور مجھے بستر سے اٹھا کر اپنی خدمت میں کھڑا کر لیا. اس سے بڑی محبت کی دلیل کیا ہو سکتی ہے. یہ جواب سن کر کے عطا خاموش ہو گئے. اے خاتون جنت کی کنیزوں, اب پتا چلا خدا جس کو محبوب بناتا ہے اسے فجر میں بستر پہ پڑا نہیں رہنے دیتا, اس کو مصلی پہ کھڑا کر دیتا ہے. خدا جس کو محبوب بناتا ہے اسے پیٹ بھر کے کھانے نہیں دیتا, اسے روزوں کی توفیق عطا کرتا ہے. خدا جس سے پیار کرتا ہے اسے فضول بکواس کرنے نہیں دیتا, ذکر کی توفیق عطا کرتا ہے. اللہ اکبر. اور اس کنیز نے اس کے بعد جب حضرت عطا کو خاموش دیکھا تو نگاہ آسمان کی طرف اٹھا کر کہتی ہے مولا کل تک تیرا میرا معاملہ چھپا ہوا تھا, اب جب کہ یہ معاملہ لوگوں پر عیاں ہو گیا. سنا آپ نے سید امین القادری کے بیان کو, کتنا زبردست بیان دیا ہے سید امین القادری نے عورتوں کے تعلق سے. اگر عورت نیک ہوتی ہے, پرہیزگار ہوتی ہے,
اس کے آنے سے گھر کے اندر خیر و برکت ہوتی ہے، ہاتھ اٹھا کے جو دعا کرتی ہے اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں مقبول ہوتی ہے۔ حضرت رابعہ بصری کا بھی ذکر کیا کہ وہ کتنی نیک پرہیزگار تھی۔ جب عورتوں کا ذکر ہوتا ہے تو حضرت رابعہ بصری کا بالکل ہی ذکر ہوتا ہے، کیونکہ وہ بہت نیک پرہیزگار اور پارسا عورت تھیں، اللہ کی مقدس ولیہ عورت تھیں۔ تو آئیے مفتی سلمان ازہری کے ہم نے بیان کو سنا، سننے کے بعد میں ان کا بیان ہم کو کیسا لگا۔ اگر ان کا بیان ہمارے دل کو چھو گیا ہو، دل پہ ان کی بات نے اثر کیا ہو، تو میرے ویڈیو کو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔